يا علي، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعات الليل والنهار، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا حتی تسکنہ ورزاقہ طوان و تمتعہ فیہا طویلہ. اللہم یا مدبر الامور، یا باعث من فی القبور، یا مجری البحور، و یا ملین الحدید لداؤد علیہ السلام. پالنے والے محمد والے محمد دواستہ بانیانا دا فرشی عزا وچھایا منظور فرما، انہاں دے جو جو دلی مقاصد نے پورے فرما، مولا انہاں دے کاروبار وچ برکت عطا فرما، مولا انہاں دے گھراں تے اپنی رحمت دا نزول فرما، مولا انہاں دے بزرگاں دے درجات بلند فرما، تمام مومنین دا ٹورا یا اپنی بارگاہ وچ منظور فرما. جنہاں جنہاں لوگاں نے میرے ذمے دعائیں لائن، او حاضر ہیں یا غیر حاضر ہیں، مولا تو بہتر جاننے، سارے دا دعاواں مستجاب فرما، ساڈے بارے میں امام دا جل ظہور فرما. اللہم صلی علی محمد. مجلس دی صلوات، مجلس دی قبولیت واسطے صلوات پڑھو بلند آواز دے. زندہ باد. درود سارے کواں دے، کنجوسی نہ کیتی کرو. صلوات پڑھن نال ختم قرآن دا ثواب مل دے. سارا مجمع بلند آواز نال صلوات پڑھو رسول اللہ. زندہ باد. حیاتیو، نعرہ تکبیر، اگلے پچھلے مل کے نعرہ تکبیر. ڈھیر بندے میرے دا بٹھا، اللہ دا نہ نہیں چاہ سکدے. تواڈے آون دا فائدہ، تواڈے جمن دا کوئی فائدہ؟ جڑا بندہ اپنے مالک دا نہ ہی نہیں چاہ سکدا، اوندا کیا فائدہ ہے دنیا تے جیون دا؟ ہی اللہ علی دا ہی خالق ہے. اللہ اوہ جے علی کو علی بنائے، آئے اللہ اوہ جے علی عبادت کرندے، جے کو علی سجدہ دیندے. مل کے نعرہ تکبیر. پتہ لگے جو اللہ دے بندے بیٹھے، علی دے نوکر بیٹھے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، ولی نعرہ حیدری. صلوات اونچی آواز نال. ماشاءاللہ، جیندے رہو، خوش رہو. اج تا مجمع ہی پہلے کنے زیادہ نظر آندا پے میں کو، جویں محبت نال آئے وے، محبت نال صلوات پڑھو رسول دی ذات. زندگی ہوئے تواری، حیاتی ہوئے، یہ تواری اپنی عبادت ہے. نہ میرے ہوتے احسان ہے، نہ چودھری صاحب تے بانیاں تے، یہ تواری اپنی عبادت ہے. اونچی آواز دے. اللہ وقت تھوڑا دسیا گے، این واسطے میں خطبہ نہیں پڑھیا، میں قصیدہ شروع کرنا. بہت مہربانی، اللہ کرے جیندے رہو، وستے رہو. سناواں قصیدہ، پچھلے دوستو پڑھا قصیدہ یا قصیدے؟ حیاتی ہو، صلوات مل کے پڑھو، میں قصیدہ سنوں. چونکہ ٹائم تھوڑا، والا اگلی سٹیج دے کو پڑھے، سو پڑھتا تھا انہیں نال جگہ دے دے. خوش رہو، جیندے رہو، بانیان جیون، مولا انہاں دا خرچ منظور فرماوے.
ਜਿੱਥੋਂ ਜਿੱਥੋਂ ਆਏ ਵੇ ਮੌਲਾ ਤੁਸਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਟੁਰਾਇਆ ਮਨਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਵੇ। ਦੁਆ ਬਹੁ ਵੱਡੀ ਸਲਵਾਤ ਹਿੱਕਾ ਪੜ੍ਹੋ ਚਾਸਤੀ ਪੜ੍ਹੋ ਮੈਂ ਕਸੀ ਦਾ ਸੁਣਾਵਾ ਜਲਾ ਜਬ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਸਰ ਪੇ ਛਾਏ ਔਰ ਤੂੰ ਬੁਲਾਏ ਵਾਦਾ ਹੈ ਮੇਰਾ ਜਹਾਂ ਕੋਈ ਨਾ ਆਏ ਆਏਗਾ ਆਏਗਾ ਅਲੀ ਅਲੀ। ਬਹੁ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਹਾਏਦਾਰੀ ਆਏਗਾ ਆਏਗਾ ਅਲੀ ਅਲੀ ਇਸੇ ਮੁਸ਼ਕਲ ਮੈਂ ਬੁਲਾ ਕਰ ਤੂੰ ਦੇਖੋ ਆਏਗਾ ਆਏਗਾ ਅਲੀ। ਤੁਸਾਂ ਜੀਵੋ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਬੁਲੇਂਦੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਵਸਤੇ ਰਹਿਣ ਜਿਹੜੇ ਚੁੱਪੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਹਯਾਤੀ ਹੋ ਦੇਖੋ ਅਲੀ ਅਲੀ ਇਸੇ ਮੁਸ਼ਕਲ ਮੈਂ ਬੁਲਾ ਕਰ ਤੂੰ ਦੇਖੋ ਆਏਗਾ ਆਏਗਾ ਅਲੀ ਅਲੀ। ਮੇਰਾ ਭੀਰਾ ਮੰਗਲ ਦੀ ਡਾਵੀ ਅਲੀ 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 ਹੋਏ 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 ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਖਾਲੀ ਨਹੀਂ ਵਲੇਂਦੇ ਇਹ ਸਾਰੇ ਲਜਪਾਲ ਹਨ ਇਹ ਸਾਰੇ ਸਖੀਨ ਇਹ ਸਾਰੇ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਕੁਸ਼ਾਇਨ ਸ਼ੇਰਾ ਦਾ ਇਸ ਮੌਲਾ ਕਾ ਬੇਟਾ ਵੀ ਇੱਕ ਐਸਾ ਹੈ ਆਪਣੇ ਹਰ ਅਰਦਾਸ ਮੈਂ ਹੈ ਦਰ ਜੈਸਾ ਹੈ। ਜੀਓ ਜੀਓ ਮਿਹਰਬਾਨ ਮਿਲ ਕੇ ਹੈਦਰੀ ਵੱਡੀਆਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਹਯਾਤੀਆਂ ਹੋਏ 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 ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਅਲੀ ਕਹਤੇ ਵਾਹ ਵਾਹ ਹੈਦਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ ਤੁਹਾਡੀ ਇਸ ਮੌਲਾ ਕਾ ਬੇਟਾ ਵੀ ਕੈਸਾ ਹੈ ਆਪਣੇ ਹਰ ਅਰਦਾਸ ਮੈਂ ਹੈਦਰ ਜੈਸਾ ਹੈ। ਅੱਲਾ ਕਰੇ ਜਿੰਦੇ ਰਹੋ ਬੇਟਾ ਵੀ ਇੱਕ ਐਸਾ ਹੈ ਆਪਣੇ ਹਰ ਅਰਦਾਸ ਮੈਂ ਹੈਦਰ ਜੈਸਾ ਹੈ ਰਹੇ ਨਾ ਹੈ ਸਭਕੇ ਦਿਲ ਮੇ ਜੋ ਘਰ ਬਸਾ ਕੇ ਜੀਣਾ ਹੈ ਦੁਨੀਆ ਮੇ ਗਰ ਨਜ਼ਰ ਉਠਾ ਕੇ ਰੱਖਣਾ ਉੱਚਾ ਜੋ ਸਰ ਆਲਮ ਕੇ ਤਲੇ ਸਰ ਝੁਕਾ ਕਰ ਤੂੰ ਦੇਖੋ ਜੀਓ ਜੀਓ ਮਿਲ ਕੇ ਹੈਦਰੀ ਹਯਾਤੀ ਹੋਈ ਜਿੰਦਾ ਰਹਿ ਕਿਆ ਬਾਤ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਹਾਂ ਵੱਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ ਤੁਹਾਡੀ। ਮੈਂ ਇੱਕ ਨਾਤ ਪੜ੍ਹਦਾ ਵਧਾ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਮੌਲੂਦ ਸ਼ਰੀਫ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਾਵਾਂ ਆ ਦਿਨ ਸ਼ੀਆ ਨਾਤਾਂ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਜਿਵੇਂ ਅਸਾਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ ਕਹੀਂ ਗੁਡਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ। ਤੁਸਾਂ ਦਰੂਦ ਪੜ੍ਹੋ ਰਸੂਲ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਤੇ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਵਿੱਚ ਕਸੀ ਦੱਸਾਂ। ਪਿਛਲੇ ਦੋਸਤੋ ਪਿਛਲੇ ਉੱਚੀ ਆਵਾਜ਼ ਨਾਲ ਮਿਲ ਕੇ ਗਾ ਜਾਵੇ ਸਲਵਾਤ ਪੜ੍ਹੋ ਸਾਹਿਦਾਂ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਪਾਕ ਰਸੂਲ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਨਾਚ ਸੁਣਵੇ ਨਾ ਦਰੂਦ ਪੜ੍ਹੋ ਨਬੀ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਤੇ ਉੱਚੀ ਆਵਾਜ਼ ਦੇ ਨਾਲ
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد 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 دل جتھے اج تک نہیں دارن گئی اوتھ میم گئی اوتھ عین گئی ہائے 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 جیو جیو سارے جیو سارے بولو حیدری جتھے اج تک نہیں دارن گئی اوتھ میم گئی اوتھ عین گئی جتھے اج تک نہیں دارن گئی اوتھ میم گئی اوتھ عین گئی جتھا جبرائیل تے پر سر دین جتھا جبرائیل تے پر سر دین اوتھ سونے دینا لین گئی اللہ اوئے ہوئے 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 بڑی مہربانی جیندے رہو ٹھردا کھنا حیاتی ہوئے اچھا حیدری سارے دوست دن وال سنا لے بھائی جتھے اج تک نہیں دارن گئی اوتھ میم گئی اوتھ عین گئی جتھے اج تک نہیں دارن گئی اوتھ میم گئی اوتھ عین گئی جتھا جبرائیل دے پر سر دین جتھا جبرائیل دے پر سر دین اوتھ سونے دینا لین گئی اللہ کیا بات ہے تواڈے جوڑ بندے وڈی زندگی ہوے عظیم دہر میں میرا رسول ہے واہ واہ وہ ہے جس کی آمنا بیٹی بتول ہے کوئی شک کے بغیر خوبے علی ہو یہ تیری بھول ہے جنت تو حسنو حسین کا صدقہ قبول ہے حیدری بڑی مہربانی جیندہ رہیں خوش رہیں والا کو بھائی اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد دل ایدی ذات تے ڈھیر سلام ہنی جد عرشی آپ غلام ہنی ایدی ذات تے ڈھیر سلام ہنی جد عرشی آپ غلام ہنی ایدہ رتبہ ملہ کیا جانے ایدہ رتبہ ملہ کیا جانے جد دیدے پتر امام ہنی اللہ ہوئے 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 جیو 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 حیدری تواری حیاتی ہوئے سونے جڑ گئے ہوئے زندگی ہوئے سارا مجمع وستے رہو بانیان جیون مولا انہ دا خرچ منظور فرماوے آمین آکھی کرو بندے جے بچو 100 روپیہ اوکھا نکل دے تے لکھا روپے خرچ کرنے ہو سائن دے نہ تھے مولا انہ دے رزق مال اچ برکت عطا فرماوے سننا لے وستے رہو دعا اے سیدی شیر سلمے نا ہی شیر واسطے میں اے نات شروع کی تھی شیر ہی ہوئے جناب عمران کو کافرہ کھڑا لا بندے دا پتر بانوان تے کو پتہ ہی نہیں عمران کونے آئے آئے عمران نہ ہوندہ دین نہ بچدہ اسلام نہ ہوندہ تیرے نبی دی ساری پرورش جناب عمران نے کی تھی پڑھے لکھے سر چواہے اے کوئی تھوڑی شان ہے جن دی جتی علی جوڑے ہوں کو تا عمران آئے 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 زندگی ہوئے تو آدھی سونے سننے بیٹھے ہوئے جن دا اپنا پتر علی ہوئے جن دا پالوہ پتر رسول ہوئے جن دی نو بطول ہوئے شان سن لیے شان عمران کو کافرہ کھڑا لا سن محمد اللہم صلی
جاگڑ سیدنا و مولانا محمد دل تڑی اج تئی عقل مسافر ہے اے فلسفہ سوچ تو غافل ہے تڑی اج تئی عقل مسافر ہے اے فلسفہ سوچ تو غافل ہے تو جالی چمکے حاجی ہے تو جالی چمکے حاجی ہے تو جالی چمکے سارے بولو کے کفر کا اعلان ہو گیا لگتا ہے تیری عقل کو ہزیان ہو گیا جس نے پالا ہے پیغمبر کو رہا کافر اور قاتل حسین مسلمان ہو گیا نعرہ جی میں اللہم صلی اللہ مولا تعالی ڈیوٹی قبول فرماوے سوائے غم حسین دے دنیا دے غماں تو دکھاں تو محفوظ رہو وسطی ہائی بے موسمی اجڑ گئی علامہ صاحب تشریف فرما ہیں اپنے ٹائم دے اندر کوئی لمبی مجلس نہیں جی میں حکم ہے اتنا ہی پڑھنے کربلا تو گھن کے شام تک آدھی رہی ہے چادر دیو میں سچی مار واہ بھائی واہ حیاتی ہوئے تو آلی مولا ماتم قبول کرے جیندے رہو حیاتی ہوئے جیو ایک کو چادر منگ دی گئی ہے کربلا تگھن کے شام تک ڈوجھا وین ایہو کریں دی آئی بھیرا دی سانگ تو دیکھ کیا دی آئی ایہو ارمان ہے میں کو رومان نہیں نہیں ہائے ہائے بی بی آدی آئی پابندی نہ ہوئے ہا تائیں ویر غریب دے غم میں چھے وین کنا ہا شام دیا دیوارا حل منجنا دی رات جو روندے ہیں ایڈی مد گزر گئی ہے عزیز کوئی جیڈا جوان مر ونجے چیل ہم دے بعد رشتہ داراں کو بھول بیندے 1400 سال دا عرصہ گزر گئے تو آکو حسین دا اکبر نہیں بھولیا سائدان دا رول بجنا ہر ویلے جو روندے ہیں دین رات اندھاریے بارشے میئے مجلس مظلوم دی تو سنگھاراں کو تالے مار کے ٹر پوندے بے طوفان ہوئے ٹر پوندے بے مجلس وچ آندے بے تے روندے بے دن رات مجلسیں گھر آئیں وی سارے نوجوان بھی فلمہ نہیں دے دے ذاکرہ علماء ونجا سیڈیاں لاکے روندے سنوندے ہر ویلے کیوں رونے ہیں اے حسرات علی دی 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 ہائے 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 جے کو راج کے کہیں نہیں روان دیتا سیدہ دا مریدے جن دا نام مختار ہے ایو مختار ہے جائیں سیدہ دی محبت چھ بہوں اوکھی قید نہیں بہوں مختار رون دہا دعائیں مگ دہا جوان نہ ہو رو رو کیا دا ہو میری بزار آئیں چھ رولانا لی بی بی مرشدہ دی دعا کر دل چھ سراتے دل چھ دردے دعا منگو تو اڈے نوکر کو ایک واری شاہی ملے انہا کمینہ کنے پوچھ گنا کیڑا جورم حاضرین اب دے بھی ہائے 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 اے مومن دی اثرات مومنہ ہو تو آڈی ساری اثرات بھی ہے دعا منظور ہوئی مختار کو شاہی ملی تاخت نہیں بیٹھا چودری صاحب آج میرے سینی تو آڈیا مہمان ہے کوئی روے نہ روے تو آڈا حق بن دے مجلس نمبر ساری پرسہ داری ہے یقیناً آئی بیٹھیوں سی بھیرا دے مکان جلا صدقے تھی وہاں شاہی ملی طاقت نہیں بیٹھا مٹی تے بہ کے روندہ بیٹھے رو رو کے آرڈر بیٹھا کریں دے میرے فوجیاں میرے سپاہیاں جلدی کرو دیر نہ لاؤ قاتلان حسین کو پکڑ کے گھن لاؤ پوچھ گھننا کیڑا جرم ہاں میرے پیر حسین دا ہائے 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 وہاں سنویں نا
قاتل پکڑی چ کے آدھے پن مختار بدلے بیٹھا گندے ملتانہ لے آؤ میرے وطن لے آؤ پہلے مئی میں پڑھتا ہوں نام مختار بدلے بیٹھا گندے ایک سید میں کو منا کیتا لاہور اچ نیاز بیگ اٹھی کھڑا میں کو آکھیا الطاف شاہ سید ہو کے بدلے آہدائیں ساری کائنات دے جوان ایک پاسے علی اکبر دا ایک وار بدلے نہیں دل دی حسد بیٹھا مٹین دے جی وہ تو ساں زندگی ہوئے حیاتی ہوئے اکبر دا قاتل اللہ ان دو تے لانت کرے جان دے وے حسین بن نمیر مختار تے ڈر تو گھر چھوڑیس کوڑی تے گندی شکل لکائیس میں کو مختار دے سپاہی نہ سنجھانے جنگلائے چھ رلدا این ظالم کو ترہ لگیے تس مجبور کیتے تو آڑے رات روانا لے امام کو لا کھڑے ہائے ہائے یہ اپنے آپ تے مطمئنے میں اپنی شکل لکائی ودا میں نکاب ولائی ودا میں کو اکبر دا بھیرا نہیں سنجھان سکدا پر میرا امام تے جیویں جیویں ٹرے جتھو جتھو سفر کریندا ہے حق دا امام جو ہے امام تاون والے حالات گزرے حالات تو واقف ہوندے اے قریب ہے سکے بھیرا دے قاتل کو ڈٹھے سجاد میرا والے لوگ بیٹھے وے بھیرا کمر دا زور ہونن دکھ سکھ دا سہارا ہونن بھیراواں نال تا مشورے ہونن بھیراواں دے تا ناز تے مان ہونن دعا منگدا ہوں ان شاء اللہ کہیں دا سونا تے جوان بھیرا نہ مرے اللہ جان دے بھیرا ایک بنا لاڑی پونن دنیا والے آؤ اکھی نال ڈٹھے جائیداد توں کئی وجہ توں لڑ پونن ایک بے کو گھروں ہی روک دین خالق ایڈا مضبوط رشتہ بنائے دو بھیرا آپس لڑے ہوئے ہوئے ایک بے دے گھر آون جاون نہ ہوئے انہا دو جو بھائی جان ایک مر ونجے تے دو جھے کو اطلاع ملے کمر اتھائیں کڑکارا کھاوے دیئے حق المار کیا دے اُبالا نہ ٹوری میں کو آور دے اُبالا بجا میرا مولا تے دے سبران تو جڑے میرے سنی بھیرا پہ سن دے وے لج پالی دیکھ رہی ہے مدینی آلے سائدان دی بھیرا دے قاتل کو سجاد کوئی جھنک نہیں دیتی کوئی تانہ نہیں دیتا رنہ اوئے ہیں جی میں شام چروندہ بیٹھائی ہے اٹھائی ہے کربلا دو مو کر کیا دے او میرا سونا میرا او میرا اکبر وی رانج نہ تھی وی تیرا قاتل تسائے میں حسائن دا پتر صدقے رومانہ لے روندہ ہویا مکا دیتے سہی وین سنوینہ اندرہ ہے پردہ دارانے والا اوئے روندہ ریٹھے تڑپ کے وارو واری اٹھن کوئی بی بی گالچ مہیں پہن دی کوئی بی بی دامن نہ پہن دی ادن ہائے میں سجاد اینا جو روندہ پہنے کوئی نمی شام تا نہیں آگئے رت ود گئی ہے پردہ دارہ تو دیکھ کے سید وین کی آدھا پیاہت جم گئے زخمی ہے پھپیاں آدھے یا کھے گئے رت دا سلطانے او جائے اکبر زین تو لایا آجیو سا اکو دیکھ کہ میں کو یاد آگئے کھلے اجڑن دا سامانے میں کو اید لگ دائے جی میں ہون پیا لاندائے میں دا اکبر ویر ماتم کرو جن دے مذہب جائے دے پڑ جا پڑ جا اکو دیکھ کہ میں کو یاد آگئے گھل اجڑن دا سامانے میں کو اید لگ دے جی میں ہون پیا لاندائے میں دا اکبر ویر روہ ناوے سیر جھکا کیتا کر مطا پاسے لال غریب رات بٹھا رون دو صدقے او یار تُسا سون کے رون دے پہوے قیام دا ویلہا
ਉਹ ਜਦਾ ਅਕਬਰ ਦੀ ਮਾਂ ਅਕਬਰ ਦੇ ਕਾਤਲ ਵਾਸਤੇ ਸ਼ਰਬਤ ਬੈਠੀ ਬਣਾਉਂਦੀ ਹਕਲ ਮਾਰ ਕੇ ਆਦੀ ਹਾਇਓ ਮੇਰਾ ਤਸਾ ਬਚੜਾ ਆਓ ਕਿਬਲਾ ਆਓ ਬਿਸਮਿਲਾ ਅੱਲਾਹ ਸਾਹਿਬ ਬਸ ਵੱਲ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਰਹੀ ਮੈਂ ਇੰਨਾ ਕੋਈ ਇਤਨਾ ਦੇਰ ਨਹੀਂ ਖੜਾ ਸਕਦਾ ਸਾਡੇ ਮੋਸੇ ਨਹੀਂ ਹਨ ਮਿਹਰਬਾਨ ਨਹੀਂ ਹਨ ਆਲਮੇ ਦੀਨ ਵੀ ਹਨ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਆਮਦ ਅਤੇ ਸਲਵਾਤ ਪੜੋ ਉੱਚੀ ਆਵਾਜ਼ ਤੇ ਅੱਛਾ ਇੱਕ ਮਿੰਟ